السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفقه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض، ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. اللهم انفعني بما علمتني، وعلمني ما ينفعني، وزدني علما، والحمد لله على كل حال. محترم معزز بزرگان دین، نوجوانان اسلام، ملت کی ماں اور بہنوں، آج الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے دیکھتے دیکھتے، یہ لفظ بھی ذہن میں رکھیں، دیکھتے دیکھتے ہم لوگ نویں تراویح کو پہنچ گئے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اس تیزی سے گزرتے ہوئے ایام میں ہمیں محنت کے ساتھ عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. معزز دوستوں، نویں پارے میں، سبحان اللہ، نویں تراویح میں نواں پارہ ہی پڑھا گیا ہے. قال الملو پارے کا نام ہے. 150 پر 9 آیتیں الحمدللہ اس پارے میں موجود ہیں. پارے کے اندر جو مضامین ہیں، جو ٹاپکس ہیں، کچھ اس طرح ہیں. سب سے پہلے ایک بہت بڑے پیغمبر حضرت شعیب علیہ السلام، ان کی قوم کا تذکرہ ہے، اور ساتھ میں شعیب علیہ السلام کا. یہ دو ناموں سے شعیب علیہ السلام کی قوم حضرت شعیب علیہ السلام کو دھمکی دیتی ہے. اس دھمکی سے پارہ نمبر 9 شروع ہوتا ہے. ایک نبی کو قوم کی دھمکی، یہاں سے پارے کا آغاز ہوتا ہے، اور پہلا سارا صفحہ اسی پر مبنی ہے الحمدللہ. پھر اس کے بعد قوموں کے عروج اور زوال. کسی کو اللہ برکت دیتا ہے، کیوں دیتا ہے؟ اگر کسی سے برکت چھین لیتا ہے، کوئی ایک انسان ہو، فرد ہو، اکیلا ہو، یا جماعت ہو، یا ساری بستی ہو، سارا گاؤں ہو، اللہ کیوں برکت دیتا ہے اور برکت چھین کیوں لیتا ہے؟ یہ سبب الحمدللہ آج کی نماز تراویح کے اندر اللہ پاک نے بیان فرمایا ہے. 104 نمبر کی آیت سے لے کر تقریباً 160 پر پانچویں آیت تک آپ اندازہ لگا لیں، 60 سے زیادہ آیتیں، 60 سے زیادہ آیتیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بڑا بہترین تذکرہ ہے، بہترین تذکرہ ہے. 60 سے زیادہ آیتیں ہیں، اور بالخصوص مچھلی کو پکڑنے کا جو تذکرہ ہے، جسے اہل السبت کہتے ہیں، وہ تذکرہ بھی الحمدللہ آج موجود ہے. حضرت آدم کو پیدا کرنا، ان کے پیٹ سے ساری مخلوق کو نکالنا، آج جو عرفات میدان ہے، سبحان اللہ، وہاں پر سب کو جمع کرنا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا عہد لینا، جسے عہد الستو کہتے ہیں، آج کی نماز تراویح میں وہ وعدہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا، عہد الستو موجود ہے. پھر ایک بڑی آیت کریمہ ہے، سبحان اللہ، دل ہیں سمجھتے نہیں، آنکھ ہیں دیکھتے نہیں، کان ہیں سنتے نہیں، یہ جانور ہیں. کیا ہے لفظ کہتا ہے؟ لہم قلوب لا یفقہون بہا، ولہم اعین لا یبصرون بہا، ولہم آذان لا یسمعون بہا، اولئک کالانعام. اولئک کالانعام نماز تراویح کی آیت ہے، آج کی نماز تراویح. دل ہیں سمجھتے نہیں، آنکھیں ہیں دیکھتے نہیں، کان ہیں سنتے نہیں، یہ تو جانوروں کی طرح ہیں. نہیں نہیں نہیں، جانور سے بدتر ہیں. قرآن میں اللہ اسے کہتا ہے، اولئک کالانعام بل ہم اضل، بل ہم اضل. یہ اللہ کا کلام ہے، بلکہ اس سے بھی زیادہ گمراہ ہیں یہ. جانور تو ان کے سامنے بہتر ہیں. آج کی نماز تراویح میں اللہ پاک نے ایسے بھی لوگوں کا ذکر کیا ہے. دنیا دار انسان کی مثال ایک ایسی مثال ہے، شاید اس سے بہتر مثال نہیں ہو سکتی. فمثله کمثل الکلب، ایک دنیا دار کی مثال کتے کی طرح ہے. میں بولوں گا تو آپ ناراض ہو جائیں گے. آپ نے نماز پڑھی ہے، ترجمہ ہے، میں ترجمہ کہہ رہا ہوں. آپ نے آیتیں سنی ہیں، سبحان اللہ. دنیا دار کی مثال کتے کی طرح ہے، سبحان اللہ. کھایا تو بھی زبان لٹکتی رہتی ہے، پیٹ بھرا تو بھی زبان لٹکتی رہتی ہے، اور بھوکا رہا تو بھی کتے کی زبان لٹکتی رہتی ہے. کبھی پتا نہیں چلتا کہ اس کو بھوک نہیں لگی ہے. اور قرآن کا لفظ ہے، سبحان اللہ، فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ إِن تَحْمِلْهُ يَلْهَثْ أَوْ تَتْرُكْهُ يَلْهَثْ. اگر اسے تم کھلاتے رہو تب بھی زبان لٹکاتا رہے گا،
اگر تم چھوڑ دو تب بھی زبان لٹکاتا رہے گا. یہ مثال ایک دنیا دار کی دی گئی ہے. سبحان اللہ, اللہ کے نیک نام ہیں, کتنے نام اللہ کے ہیں. تمہاری زندگی اور میری زندگی میں اللہ کے ناموں کا دخل کیا ہے, اس کا اثر کیا ہے, اس کی طاقت کیا ہے. آج کے نماز تراوی میں ناموں کے بارے میں ہے. ایک سجدہ آپ نے کیا ہے, سبحان اللہ, کیا نہیں کیا ہے جی؟ آج نماز تراوی میں سجدہ تھا نہیں تھا؟ کہاں آپ نے سجدہ کیا, کون سی آیت پر آپ نے سجدہ کیا, اس آیت کا ترجمہ کیا ہے. سبحان اللہ, اللہ نے اگر موقع دیا وہ میں آپ کے سامنے کہوں گا. اس کے بعد پو پارے کے قریب قریب سورہ انفال, ایک ماشاءاللہ سورت گزری ہے, اس کی کچھ آیتیں آج بیان کی گئی ہیں. یہ ایک آیت اس کی بڑی اہم ہے, بڑی اہم ہے. گناہ کچھ لوگ کرتے ہیں, سبحان اللہ, آج کی آیت کریمہ ہے, مگر اس کی گناہ کی زد میں ساری قوم آ جاتی ہے, ساری قوم پریشان ہو جاتی ہے. آج اللہ نے بیان فرمایا, آیت ایسے ہے, وَاتَّقُوا فِتْنَا, اس فتنے سے بچو, لا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً, جو تمہارے ظالموں کو, گنہگاروں کو نہیں پہنچے گا, بلکہ ظالموں کے ساتھ ساتھ ساری قوم اس کی تپش میں آ جائے گی, اس کی زد میں آ جائے گی. آج کی نماز تراوی میں اور بھی آیتیں ہیں, میں نے اتنی نوٹ کی ہیں آپ کے سامنے کہنے کے لیے. ماشاء اللہ, بڑی گہرائی سے غور سے ایک ایک لفظ کو آپ سن رہے ہیں. اگر میں انشاءاللہ ہر لفظ پر پانچ پانچ منٹ بولوں تو آپ سنیں گے, مجھے یقین ہے. جی ہاں, مگر میں نہیں بولوں گا. میں کچھ چیزیں میں نے نوٹ کی ہیں, وہ چیزیں آپ کے سامنے بول کر میں انشاءاللہ مختصر درس کو کر اپنی بات میں ختم کرتا ہوں انشاءاللہ. سب سے پہلے حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام, مجھے کچھ باتیں ان کے بارے میں آپ کے سامنے کہنی ہے. حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کو علماء اکرام ایک نام دیتے ہیں, اور ان کا نام ہے خطیب الانبیاء. خطیب الانبیاء, نبیوں میں اچھا خطبہ دینے والے, اللہ اکبر, انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کے اندر بہترین خطبہ دینے والے, اس لیے ان کو لقب دیا گیا ہے خطیب الانبیاء. شعیب علیہ الصلاۃ والسلام لوط علیہ الصلاۃ والسلام کی نسل سے ہیں. ان دونوں کا جو زمانہ ہے بڑا قریب زمانہ ہے, قریبی زمانہ ہے. خود قرآن مجید کہتا ہے, وما قوم لوط منکم ببعید, قوم لوط اس سے دور نہیں ہے, قوم لوط اس سے دور نہیں ہے. زمانہ بھی قریب ہے اور جگہ بھی دونوں کی قریب ہے. سبحان اللہ, شعیب علیہ الصلاۃ والسلام سعودی عرب میں آئے ہیں. کہاں؟ ان کی جو جگہ ہے مدین جسے کہتے ہیں, آج کے حساب سے آپ جائیں حجاز میں آتا ہے, وہ علاقہ حجاز کے اندر آتا ہے, جو مکہ اور مدینہ تبوک اس جگہ پر یہ علاقہ آتا ہے. وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں نبی بنا کر بھیجا. سبحان اللہ, عرب کے پیغمبر ہیں, عرب کے پیغمبر ہیں. چار ہی پیغمبر عربی ہیں, اس میں سے یہ بھی ایک ہیں حضرت شعیب علیہ الصلاۃ والسلام. میں اس لیے بول رہا ہوں, ماشاء اللہ آپ غور سے بھی سن رہے ہیں. انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں ان کی اچھی جو باتیں ہیں ہمیں بھی معلوم ہونی چاہیے, اور ہماری اولاد, ہماری نسل کو بھی معلوم ہونا چاہیے, تاکہ ویسی ہی زندگی انشاءاللہ ہم بھی گزاریں اور ہمارے بچے بھی گزاریں. ایک چیز آج میں نے نوٹ کی ہے شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں, امہ ہی بنت لوط. امہ ہی بنت لوط, حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی امی یہ حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی بیٹی ہیں. تو لوط کیا ہوئے حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کو, کیا ہوئے بھائی؟ سبحان اللہ, نانا ہیں. جی ہاں, بعض علماء کہتے ہیں جدتہ بنت لوط, نانی حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی, یہ حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی بیٹی ہے. یہ بڑا گہرا تعلق ہے, میں نے جگہ بھی بتا دیا آپ کو, اور نبی کا ذرا تعلق بھی آپ کے سامنے بتا دیا. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام بھی آتے ہیں, اور یہ بھی بتا دیا بہترین خطبہ دینے والے ہیں. حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر قرآن مجید میں 11 بار آیا ہے. کتنی مرتبہ؟ 11 مرتبہ آیا ہے. اللہ اکبر, ایک پیغمبر کا تذکرہ 11 مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیوں کیا ہے؟ ایک بات کو ہمارے رب نے 11 مرتبہ الگ الگ پیرائے میں, الگ الگ پیمانے میں, الگ الگ انداز میں 11 مرتبہ قرآن مجید میں ان کا تذکرہ آیا ہے. اور ان کی قوم کے بارے میں, ان کی قوم کی ایک بڑی غلطی بار بار اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے سامنے بیان فرمائی ہے. پہلی غلطی ان کی قوم کی یہ تھی, یہ کفر کیا کرتے تھے, یہ کفر کیا. اور ان کا کفر آپ کو میں بتا دوں, ایکا نام کا ایک درخت تھا. کیا نام درخت کا؟ ایکا, یہ درخت کا ایک نام ہے. اس درخت کی یہ قوم پوجا کیا کرتی تھی, جھاڑوں کی پوجا کیا کرتی تھی. آج بھی ہمارے اندر لوگ موجود ہیں, درختوں کو دھاگے باندھنے والوں کی کمی نہیں, درختوں کو دھاگے باندھنے والوں کی کمی نہیں. حضرت شعیب کی قوم کا یہ پہلا گناہ تھا. دوسرا گناہ جو بار بار قرآن مجید ذکر کرتا ہے, سبحان اللہ, 11 مرتبہ
اگر اللہ نے ذکر کیا ہے حضرت شعیب کا تذکرہ ایک مقصد ہے، ایک مقصد ہے، ایک سبق ہے انشاءاللہ میرے بھائیوں لیں گے. جس پیغمبر کو ہمارے رب نے کلام مجید میں 11 مرتبہ تذکرہ کیا ہے اور تذکرے میں یہ بار بار ہمارے رب نے کہا ہے ولا تنقص المکیال والمیزان، ولا تنقص المکیال والمیزان، یہ بار بار حضرت شعیب کے ذکر میں ملا ملا کر کہا جاتا ہے، ڈنڈی مت مارو، کاروبار ڈھنگ کا کرو، ڈنڈی مت مارو، دوسروں سے لیتے ہو تو سارا لے لو، بھر کے لے لو، اور جب دینے کی باری آتی ہے ٹھگا ٹھگا کر کے دیتے ہو، ایسا مت کرو، یہ بڑا گناہ ہے، یہ عظیم گناہ ہے، اسے تم چالاکی سمجھتے ہو، یہ چالاکی نہیں ہے، اللہ کا عذاب آئے گا، اللہ کا عذاب آئے گا. آپ بتا سکتے ہیں 11 بار تذکرہ آیا ہے، میں نے بھی کئی بار کہا ہے ان کو کیا عذاب آیا تھا، حضرت شعیب کا عذاب کیا تھا، ان کی قوم پر جو عذاب آیا کون سا عذاب تھا؟ پرسوں میں نے کہا آگ کی بارش، دوسرا عذاب جی. قرآن مجید نے 3 عذابات ذکر کیے اس قوم کے، کتنے؟ 3 عذابات، ڈنڈی مارنا، کاروبار ڈھنگ کا نہیں کرنا، دوسروں کو ٹھگانا، سچائی سے کام نہیں لینا، سبحان اللہ کتنا بڑا گناہ ہے. 3 عذابات اللہ نے اس قوم کو دیے ہیں. پہلا عذاب اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان سے اللہ تعالیٰ نے پانی کی جگہ پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے انگارے برسائے. ابھی میں آ رہا تھا، ہمارے ایک ساتھی نے مجھ سے کہا پانی کے لیے، بارش کے لیے دعا کیجئے. سبحان اللہ، ہم سب مل کر دعا کرتے ہیں، اللہم اغثنا غیثا مغیثا مریئا مریئا نافعا غیر ضار عاجلا غیر آجل. بارش کی دعا کیجئے، بارش کی دعا کیجئے، اللہ تبارک و تعالیٰ صحیح بارش برسائے، نفع دینے والی بارش اللہ تبارک و تعالیٰ برسائے. شعیب علیہ السلام کی قوم کا پہلا عذاب. دوسرا عذاب قرآن کہتا ہے رجفا، سبحان اللہ. ایک تیسرا عذاب صیحہ، زلزلہ بھی اللہ نے دیا ان کو، چیخ کا بھی عذاب اللہ نے دیا. صرف مسئلہ یہ تھا کاروبار ڈھنگ سے نہیں کیا کرتے تھے. قرآن مجید کی سب سے بڑی آیت کریمہ، اطول آیت فی القرآن، سب سے لمبی آیت اللہ نے جو قرآن مجید میں پیش کی ہے وہ کاروبار کے بارے میں ہے، معاملات کے بارے میں ہے، لکھا پڑھی کے بارے میں ہے. اگر کسی کو پیسہ دے رہے ہو تو لکھ لیا کرو. سبحان اللہ، حضرت عمر بیٹھے ہیں، ایک آدمی حضرت عمر کے سامنے آ کر دوسرے آدمی کی تعریف کرتا ہے، بہت اچھے آدمی ہیں، بڑے نیک آدمی ہیں. حضرت عمر اس سے پوچھتے ہیں کس بنیاد پر کہہ رہے ہو؟ سبحان اللہ، حضرت عمر خود کہتے ہیں ہو سکتا ہے تم نے اس کو مسجد میں دیکھا ہوگا، اس کے سجدوں کو دیکھا ہوگا، اس کی نماز کو دیکھا ہوگا اور تم دھوکے میں آگئے ہوگے. کیا تم نے زندگی میں کبھی اس کے ساتھ معاملہ کیا ہے، پیسوں کا لین دین کیا ہے، کبھی اس کے ساتھ سفر کیا ہے؟ اگر تم نے لین دین نہیں کیا ہے، اگر تم نے سفر نہیں کیا ہے، کبھی کسی کی تصدیق مت کرو، کبھی کسی کی تعریف مت کرو. اصل ہماری پہچان معاملہ ہے. اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو اس میں نبی کے طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اور مجھے افسوس کے ساتھ کہہ کر بات آگے لے کر جانی پڑتی ہے، آپ بھی گواہی دیں گے. آج ذرا ٹھنڈے دماغ سے بولنا، مسلمان کے ساتھ کاروبار کرنے سے زیادہ جی اپنے آپ کو سبحان اللہ مطمئن سمجھتا ہے غیر کے ساتھ کرنے میں. مسجد میں میں بیٹھا ہوں، آپ گواہی دیجئے، صحیح ہے غلط ہے؟ ایسا صحیح ہے غلط ہے؟ زبان کا پکا آج مسلمان نہیں ہے. میں نے کئی بار ایک مثال دی ہے راہ اعتدال میں، ہمارے پرچے میں ایک مثال آئی تھی اور خود لکھنے والے صاحب نے تقریر میں اسے کہا تھا، بذات خود میں نے خود ان سے سنا یہ مثال، کئی جمعہ میں نے یہ مثال دے دی، انگلینڈ کی. آپ نے سنا ہوگا میری زبان سے، سنا نہیں سنا ہے؟ سنے بھائی، ہاتھ اٹھاؤ جس نے سنا ہے. جی ہاں، 5-6 لوگ ہی ہیں، ایک بچہ، 5.5 لوگ سنے ہیں. جی، بول کر آگے جائیں یا پھر ایسے آگے بڑھ جائیں انشاءاللہ تعالی؟ جی، ہماری مثال، خیر چلیے میں اللہ سے دعا کر کے آگے نکل جاتا ہوں، کسی اور موقع پر یہ مثال بیان کریں گے. اللہ مجھے اور آپ کو معاملے کے اندر اللہ صداقت عطا فرمائے، اللہ ہماری تجارت کو حلال بنائے. سبحان اللہ، آگے آ جائیے، برکت کیسے آئے گی؟ سبحان اللہ، اگر ہمیں برکت چاہیے، برکت کیسے؟ برکت بڑی اہم چیز ہے، بڑی اہم چیز ہے. یہ عربی زبان کا لفظ ہے برکت. اردو میں اگر آپ اس کا معنی کریں گے، اردو میں معنی ہوتا ہے زیادتی. کیا معنی؟ زیادتی. کئی موقع ہمارے نبی کے ساتھ آئے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، چیز تھوڑی رہی ہے مگر کئی لوگوں کے لیے کافی ہو گئی، کئی لوگوں کے لیے کافی ہو گئی. اللہ تبارک و تعالیٰ ذرے پیسے دے مگر اتنی برکت دے کہ سارا گھر اس میں چل جائے، بیماریاں گھر کے اندر نہ آئیں. سبحان اللہ، گھر میں سکون رہے، اطمینان رہے، ہماری ذمہ داریاں ادا ہو جائیں،
ساتھ میں رشتہ داروں کی بھی ادا ہو جائیں. سبحان اللہ, ہم چاہتے نہیں چاہتے ہیں. میاں بیوی کی شادی ہو رہی ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو دعا دے رہے ہیں وہ برکت کی ہے. جی, نوشوں کو جو دعا دے رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, وہ برکت کی دعا ہے. سبحان اللہ, بارک اللہ لک و بارک علیک و جمع بینکما فی خیر. سبحان اللہ, ایک نوشو کہتے ہیں, نوشو کا نام حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. مجھے اللہ کے نبی نے یہ دعا دی اور ایسا اثر میری زندگی میں ہوا کہ میں پتھر ہٹاتا تو نیچے سے سننا نکل آتا. جی, نئے نوشوں کو یہ دعا ہے. سبحان اللہ, نئے نوشوں کو برکت کی دعا ہے. صبح کے وقت میں اللہ کے نبی فرماتے ہیں, اللہ میری امت کو صبح میں برکت عطا فرما. اللہ کے نبی نے برکت دی ہے, برکت کی دعا دی ہے. کیسے برکت آئے گی زندگی میں؟ آج کی نماز تراویح میں ہے. سنیں گے میرے بھائیوں, قرآن کی آیت پڑھتا ہوں. میرے لیے سخت ضرورت ہے, سخت نہیں, سخت ضرورت ہے. کیا میرے لفظوں پر غور کر رہے ہیں آپ؟ ہماری دکنی اردو ہے. جی ہاں, ہمارے حضرت بولا کرتے تھے, ہماری اردو میں اور باہر کی اردو میں ذرا فرق ہے. ہماری اردو کیسی ہے؟ ایک چیز اگر لال ہے تو ہم بولتے ہیں لال ہے. کیا بولتے ہیں؟ ابھی ذرا زیادہ لال ہے تو کیا بولتے ہیں؟ لال ہے. اب بھی زیادہ اور لال ہے تو لال ہے. کیسے بولتے ہیں ہم لوگ؟ جی, یہ ہماری دکنی اردو ہے. حالانکہ بولنا چاہیے بہت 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 زیادہ لال ہے, یہ الگ ہے. میں میرے بارے میں کہہ رہا ہوں, اللہ میرے اور آپ کے لیے برکت کی سخت ضرورت ہے. بغیر برکت کی آپ لاکھوں کما لیں, کروڑوں کما لیں, اللہ یہ بات دنیا والوں تک پہنچائیں, لاکھوں کروڑوں کما لیں, اگر برکت اللہ چھین لے, سبحان اللہ, ہمیشہ پریشان رہو گے, ہمیشہ قرض دار رہو گے. کیسے برکت آئے گی؟ میں قرآن کی آیت پڑھتا ہوں, ترجمہ اردو زبان میں کرتا ہوں. انشاءاللہ تعالی غور سے سن لیجئے گا اور زندگی میں انشاءاللہ اسے لانے کی کوشش کیجئے. اللہ کا کلام ہے, ولو ان اہل القرى آمنوا, اگر قریے والے, بستی والے ایمان لے کر کے آئیں, واتقوا اور تقوی اختیار کر لیں, لفتحنا علیہم برکات من السماء, سبحان اللہ, تو ہم ان پر آسمان سے برکتوں کو کھول دیں گے, زمین اور آسمان کی برکتوں کو کھول دیں گے. ولیکن کذبوا, لیکن انہوں نے تکذیب سے کام لیا ہے, فاخذناہم بما کانوا یکسبون, ان کے اعمال کی وجہ سے ہم نے ان کو سزا دی ہے. سبحان اللہ, کیا کرنا پڑے گا برکت کے لیے؟ بھائی میں نے ترجمہ بھی کیا, آیت بھی پڑھا ہے. کیا کرنا پڑے گا برکت کے لیے؟ جی, 10 بچوں کو گھر میں بلائیں اور کہیں بھائی تم قرآن ختم کر دو, برکت آ جائے گی؟ کیا کرنا پڑے گا برکت کے لیے؟ یہ قرآن ہے, کلام الہی, اللہ کا کلام ہے, کبھی غلط نہیں ہو سکتا. اگر ہمیں چاہتے ہیں کہ اللہ برکت کے دروازے کھول دے آسمان اور زمین کے ہمارے اوپر, تو ہمیں یہ کرنا ہے. سب سے پہلا کام جو ہمیں کرنا ہے, ہمارا ایمان مضبوط کرنا ہے. پہلی چیز کیا ہے؟ ایمان مضبوط کرنا ہے. سبحان اللہ. دوسری چیز جو قرآن مجید کہتا ہے, واتقوا, اور تقوی کی زندگی, جو گناہوں کی زندگی ہے اسے چھوڑنا ہے, اور نیکیوں کی جو زندگی ہے اس کی طرف آنا. آ کے دیکھ لو, اللہ گواہ ہے, آ کے دیکھ لو. بے نمازی کو چھوڑو, نماز پڑھ کے دیکھ لو. سبحان اللہ, تمہاری زندگی اگر نہیں بدلی تو آپ جو بولے ہو سچ اختیار کرو, جھوٹ چھوڑ کے دیکھو. شروع شروع میں ذرا تکلیف ہوگی. کئی ہمارے ساتھی یہاں موجود تھے, بینکوں میں کام کرتے تھے, مینیجر کے پوسٹ میں تھے. سبحان اللہ, انہیں پتا چلا یہ سود ہے, یہ حرام ہے. سبحان اللہ, انہوں نے چھوڑا, پھر زندگی ایسی کروٹ لی, اللہ نے ایسی ان کی زندگی اوپر کیا کہ برکتوں کی برکتیں اللہ نے ان پر نازل کر دی. زندگی کو ہمیں کنورٹ کرنا ہے گناہوں کو چھوڑ کر نیکیوں کی طرف. ایک حدیث اس کو سمجھانے کے لیے آپ بھائیوں کے حوالے کروں گا, اور ایک بات کے ساتھ آج کا یہ درس انشاءاللہ میں ختم کر لوں گا. حدیث سن کر عمل کریں انشاءاللہ, غور سے عمل کریں. عبداللہ بن عمر کہتے ہیں رضی اللہ عنہما, اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم, یا معشر المہاجرین, اے مہاجروں, پانچ باتیں نبی نے فرمائی. میں پانچوں باتیں آپ سے کہوں گا, میں آپ ذہن میں بٹھائیں انشاءاللہ تعالی. پہلی چیز نبی فرماتے ہیں, خمسن اذ ابتلیتم بہن واعوذ باللہ ان تدرکہن, پانچ باتیں ایسے ہیں اللہ کی میں پناہ چاہتا ہوں, وہ پانچ باتوں میں سے ایک بات بھی تمہیں نہیں ملنا, وہ پانچ میں سے ایک بات بھی تمہیں نہیں ملنا. پہلی چیز یقول صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے نبی کا فرمان ہے. عمل کریں گے میرے بھائی؟ نوجوان دوستو, خاص طور سے آپ, پہلا لفظ اللہ کے نبی کا ہے, لم تظہر الفاحشۃ فی قوم قط حتى يعلنوا بها الا فشا فيهم الطاعون والامراض التي لم تكن مضت في اسلافهم الذين مضوا. انشاءاللہ, کسی بھی قوم کے اندر اگر بے حیائی عام ہو جائے, بے شرمی عام ہو جائے, سبحان اللہ, کیا عام ہو جائے؟
ذرا زور سے، تمہارا ویلیوم ذرا زور سے کرو، بے شرمی عام ہو جائے، بے حیائی عام ہو جائے، ماں بیٹی باپ سب مل کر ایک ساتھ ٹیلی ویژن کے سامنے بیٹھ جائیں اور ننگی تصویریں دیکھتے رہیں اور پتہ بھی نہ چلے کہ ہم گناہ کر رہے ہیں، خود باپ جا کر عید کی نماز کے بعد نیا فلم کون سا نکلا ہے ڈھونڈ ڈھونڈ کے لا کر، کون سا ہٹ فلم چل رہا ہے ڈھونڈ ڈھونڈ کے لا کر، کیا سیٹیں بچوں کو ڈال کے دکھائے، بچوں کو ڈال کے دکھائے، سارا معاشرہ بیٹھ کر دیکھ رہے اور بے حیا بن کر کے دیکھے، جب یہ ماحول ہو جائے گا، یہ ماحول ہے نہیں، ایسا ماحول ہے نہیں ہے، سبحان اللہ. ایسا خاص طور سے آپ نوجوان مجھے ایک وعدہ کیجئے، انشاءاللہ کریں گے انشاءاللہ. لوگوں کے سامنے کبھی کبھی ہم بے حیائی نہیں کرتے، مگر موبائل کے اندر انٹرنیٹ میں بیٹھ کر اکیلے کمرے میں بیٹھ کر ہم کیا کیا دیکھتے ہیں، ہم کیا کیا دیکھ رہے ہیں. اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو، اللہ کی پناہ چاہو. بے حیائی جب عام ہو جائے گی، بے حیائی چاروں طرف عام ہو جائے گی، اللہ کے نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، ایسی ایسی بیماریاں اللہ تبارک و تعالیٰ لے کر کے آئے گا، سبحان اللہ، اس سے پہلے ہمارے بزرگوں نے اس کا نام بھی نہیں سنا ہوگا. جی ہاں، اسے خوشخبری کہو یا خوشخبری نہ کہو، اس وقت پورے انڈیا کے اندر ہمارا بنگلور زنا میں نمبر ون ہے. جی ہاں، اس وقت پورے ہندوستان کے اندر، ٹائمس آف انڈیا کی نیوز اٹھا لیجئے، ہمارا بنگلور، سبحان اللہ، اللہ بچائے، ہمارا بنگلور لڑکے کی لڑکے سے شادی، اللہ اکبر، جی ہاں، اس میں نمبر ون ہے، بے حیائی میں نمبر ون ہے. باہر سے آنے والے جو لوگ ہیں، اللہ حفاظت فرمائے. کیا اللہ کی رحمت نازل ہوگی یا اللہ کا عذاب آئے گا؟ کیا آئے گا میرے بھائی؟ جی اللہ کا عذاب. یہ پہلی چیز ہے، آپ وعدہ کیجئے انشاءاللہ تعالی، ہم اکیلے میں ہوں یا پھر ہم چار لوگوں کے سامنے ہو، انشاءاللہ ہم بے حیائی سے بچیں گے. نہیں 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 ہے، وعدہ صحیح نہیں ہے. جی چار پانچ لوگ ہی، جی ذرا زور سے، میں بچوں سے کہتا ہوں، بیٹا آپ لوگ گواہ رہنا، اگر تمہارے والدین گھر میں کیسٹ لے کر آ رہے ہیں اور بے حیائی کی کیسٹ ڈال رہے ہیں، آج کا بیان انہیں یاد دلاؤ، آج کا بیان انہیں یاد دلاؤ اور کہو، تم جانا تو جہنم میں جاؤ مگر ہمیں مت لے کر کے جاؤ، ہمیں مت لے کر کے جاؤ، ہم نہیں جانا چاہتے جہنم کے اندر، یہ ننگی ناچنے والی تصویریں ہمیں مت دکھائیے، یہ ہمیں جہنم میں لے کر کے جائیں گی. میرے بھائی انشاءاللہ بچیں گے، انشاءاللہ بچیے. اللہ تعالی ہمیں طاقت دے. اللہ ہمیں کر لیے، بہت گناہ کر لیے، بہت گناہ کر لیے، اب رک جائیے، اب رک جائیے، آگے سے زندگی اچھی کر لیجئے. وقت ہو چکا ہے. پانچ باتیں نبی نے کہی، میں نے صرف ایک ہی بات آپ کے سامنے کہا ہے. بات ختم کرتے کرتے سجدے پر، سجدہ آپ نے کہاں کیا ہے اس پر ایک لفظ بول کر بات میں ختم کر دیتا ہوں. سجدے کی جو آیت سبحان اللہ آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے، ان الذین عند ربک لا یستکبرون عن عبادتہ ویسبحونہ ولہ یسجدون. اللہ اکبر، اللہ نے ہمیں توفیق دی، ہم سب نے الحمدللہ اس جگہ پر سجدہ کیا، سبحان اللہ. پہلی چیز، اللہ کا شکریہ ادا کیجئے. جب آپ سجدہ کرتے ہیں اور سجدے تلاوت پر شیطان دور کھڑا ہو کر روتا ہے اور یہ کہتا ہے اللہ نے مجھے حکم دیا، میں نے نہیں کیا، اللہ نے ان کو حکم دیا ہے اور آدم کے بچے سجدہ کر رہے ہیں، سبحان اللہ، اللہ کا شکریہ ادا کیجئے. اس آیت کا معنی دیکھ لیجئے. انشاءاللہ میں کوشش کروں گا، جب تک میں درس دے رہا ہوں، جو بھی سجدے کی آیت گزر رہی ہے اس کا ترجمہ آپ کے سامنے بیان کر دوں، اس کا معنی آپ کے سامنے بیان کر دوں، آپ انشاءاللہ ذہن میں بٹھا لیجئے. ان الذین عند ربک، وہ لوگ جو تیرے رب کے پاس ہیں، وہ لوگ، بے شک وہ جو تیرے رب کے پاس ہیں. کون ہیں رب کے پاس؟ فرشتے. کون ہیں؟ فرشتے. بے شک وہ فرشتے جو تیرے رب کے پاس ہیں، لا یستکبرون، وہ کبھی تکبر نہیں کرتے. اللہ اکبر، کبھی وہ تکبر نہیں کرتے. یاد رکھو، تکبر نہیں کرنا فرشتوں کی عادت ہے، تکبر کرنا ابلیس کی عادت ہے. اختیار تمہارے ہاتھ میں ہے. لا یستکبرون عن عبادتہ، اللہ کی عبادت میں کبھی کبر نہیں کرتے، تکبر نہیں کرتے، سبحان اللہ. لا یستکبرون عن عبادتہ ویسبحونہ، اور اس کی تسبیح بیان کرتے ہیں اور اسی کے لیے سجدہ کرتے ہیں. اس آیت پر ہم سب نے الحمدللہ قرآن کا پہلا سجدہ کیا. اس آیت کی روشنی میں ہمارے نبی نے ایک حدیث بیان فرمائی ہے، وہ حدیث آج کی آخری حدیث ہوگی. اللہ مجھے اور آپ کو اور ساری قوم کو اللہ اس حدیث پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. میں صحیح بول رہا ہوں، بنانے کے لیے نہیں بول رہا ہوں. کبھی کبھی کسی بھائی کے بازو کھڑے ہو جائیں نماز کے اندر تو درد ہوتا ہے سینے میں، کہ یہاں کھڑے ہو کر بھی
یہ صاحب یہ بتا رہے ہیں آپ الگ ہیں اور میں الگ ہوں. نماز میں کھڑے ہو کر بھی اگر ہمارا پیر پیر سے نہیں مل رہا ہے، اگر ہم نبی کی سنت پہ عمل نہیں کر رہے ہیں، وہ سنت جسے نبی نے کہا میں پیچھے سے دیکھتا ہوں، یہ معجزہ ہے اللہ کے نبی کا، میں پیچھے سے دیکھتا ہوں صفوں کو درست کر لو سبحان اللہ، اور بیچ میں ایک ایک اڑی کی جگہ چھوڑ کر کھڑے ہو جائیں اور صاف دماغ میں یہ رکھیں تم کون ہو میں کون ہوں، اللہ اکبر. یہ باہر فقیر جو باہر منگنے والا ہے وہ مجھے پیر سے پیر لگا کر کے کھڑا ہو جائے گا اللہ کے سامنے بھی اگر یہ سوچتا ہے آدمی، پھر کھڑے ہونے کا فائدہ کیا ہے؟ حدیث سن لیں، عمل زندگی بھر کرنا ہے انشاءاللہ، کریں گے. ذرہ ہمارے میں بھی غلطی ہے، کتنی غلطی ہے؟ ذرہ، کتنی؟ ذرہ ہمارے میں بھی غلطی ہے، اسے بھی درست کر لیجئے. حدیث سن لیجئے، الا تصفون کما تصف الملائکہ عند ربہم. کیا لفظ ہے جی، کیوں ایسی صف نہیں بناتے جیسی صف فرشتے اللہ کے پاس بناتے ہیں؟ کیوں ایسی صف نہیں بناتے جیسی صف فرشتے اللہ کے پاس، کیسی صف فرشتے بناتے ہیں؟ یتمون الصفوف الاول فالاول، سبحان اللہ، فرشتے پہلی صف مکمل کرتے ہیں. یاد رکھو، صف میں سیدھا جو حصہ ہے، رائٹ سائڈ کا جو حصہ ہے، اس کی فضیلت ہے، مگر ہمیشہ پہلی صف کی فضیلت اس سے زیادہ ہے. رائٹ سائڈ کے حصے کی اپنی فضیلت ہے، مگر ہمیشہ اگلی صف، نبی نے یہاں تک فرمایا اس کا ثواب اگر معلوم ہو جائے، لوگ آپس میں لڑیں گے، خرا ڈالا جائے گا نام لکھ کر، جس کا نام آئے گا وہ پہلی صف میں کھڑا ہوگا، اتنا زیادہ ثواب ہے پہلی صف کا. وَيَتَرَاصُّونَ فِي الصَّفِّ، دوسرا لفظ نبی فرماتے ہیں فرشتوں کی صف ایسی ہوتی ہے. یہ لفظ بول سکتے ہیں میرے ساتھ؟ وَيَتَرَاصُّونَ فِي الصَّفِّ، اللہ اکبر. صف کے بیچ میں ذرہ برابر بھی جگہ نہیں ہوتی، فرشتوں کی صف کے بیچ میں دیوار کی طرح ہوتی ہے صف، دیوار کی طرح، ذرا برابر بھی صف کے بیچ میں جگہ نہیں ہوتی ہے. بالکل حرم کے اندر ہر نماز سے پہلے جو مکے کے امام ہیں، استو واعتدلوا صفوا صفوفکم وتراصوا، یہی لفظ پڑھتے ہیں، وتراصوا وسد الخلل. پہلی بار جو جاتا ہے بیچارہ پریشان، زندگی بھر امام کو سنا نہیں ہے بولتے ہوئے، کیا بول رہے ہیں مولوی صاحب، مرنے کا اعلان کر رہے ہیں یا جینے کا کر رہے ہیں، سمجھ میں نہیں آتا اسے، سبحان اللہ. ہر نماز سے پہلے حرم میں ہوتا ہے، استو، صفیں درست کر لیجیے، واعتدلوا، کندھے سے کندھا لگا کر کھڑے ہو جائیے برابر، استو واعتدلوا صفوا صفوفکم، صفوں کو اچھے سے مل مل کر کھڑے ہو جائیں، وتراصوا، اور بیچ میں جگہ نہ چھوڑیں، وسد الخلل، ایک لفظ کیا ہے، سد الخلل، بیچ میں جو خلل ہے، بیچ میں اگر گیپ ہے اس کو فل کر لیجئے، وہ سد الخلل، سبحان اللہ. ایسی صفیں اللہ ہمیں بنانے کی توفیق عطا فرمائے. جی ہاں، آپ سے ایک گزارش ہے، عمل کرنا انشاءاللہ. تمہارا کندھا کتنا بڑا ہے، پیر اتنے ہی پھیلاؤ، نہیں جی، تمہارا کندھا کتنا بڑا ہے، پیر اتنے ہی پھیلاؤ. کندھا چھوٹا ہے، پیر بڑے ہیں، تو کندھا کیسے لگے گا؟ صحابہ کہتے ہیں ہم جو صف بناتے تھے، کندھے سے کندھا ملتا تھا، گھٹنے سے گھٹنا ملتا، ٹخنے سے ٹخنا ملتا، تبھی وہ دیوار کی طرح بنے گی نا. کندھے سے کندھا اور گھٹنے سے گھٹنا، ٹخنے سے ٹخنا، آپ صرف چین کی طرح بنا لیتے ہیں، چین کی طرح، بس انگلی سے انگلی، وہ کرنٹ شاک جیسا لگتا نہیں، وہی وائر لگ گئی تو کافی ہے. ایسا مت کیجیے اللہ کے لیے، آپ کے کندھے جتنے بڑے ہیں آپ اتنے ہی پیر پھیلائیں. اللہ پاک سے دعا ہے، اللہ کہنے سے زیادہ، سننے سے زیادہ اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ جو بیمار ہیں اللہ ان کو شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے. اور بہت سارے مسائل ہیں، لوگ بہت سارے مسائل پوچھتے بھی ہیں، یہ موقع ان مسائل کو بیان کرنے کا نہیں ہے. میں دعا کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ سے، آنے والے حالات اللہ بہتر سے بہتر بنائے، آنے والے حالات اللہ بہتر سے بہتر بنائے، آنے والے حالات اللہ بہتر سے بہتر بنائے. اللہ اس دور کے فرعون کو، اللہ اس دور کے دجالوں کو اللہ شکست عطا فرمائے، اللہ شکست عطا فرمائے. اللہ اس ملک میں اسلام کو عزت دے، اللہ مسلمانوں کو عزت دے. اللہ ہمیں کہنے سے زیادہ، سننے سے زیادہ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمیں باعمل مسلمان بنائے، اللہ حلال کھانے والا مسلمان بنائے، اللہ ایسا مسلمان بنائے، ایسا عمل کرنے کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو، وہ نبی کے طریقے پر ہو، اس میں اخلاص بھی شامل ہو. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.